लाहौर जौहर टोन धमाका किसकी कारस्तानी था? पाकिस्तान ने इसके पक्के सबूत हासिल कर लिए और ये बात बड़ी वाज़ेह हो गई, बड़ी क्लियर हो गई है कि किस दहशतगर्दी के पीछे कोई और नहीं बल्कि हमारा दुश्मन भारत था। पाकिस्तानी इदारों ने न सिर्फ हमले के जिम्मेदारों को गिरफ्तार किया बल्कि पूरा नेटवर्क बेनकाब कर दिया, एक्सपोज कर दिया। इसलिए अब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब कह रहे हैं कि भारत के इस रवैये के खिलाफ आलमी इदारों को मुतहर्रिक किया जाए। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब का क्या कहना है कि भारतीय दहशतगर्दी पर पाकिस्तान ने आलमी सतह पर शवाहिद शेयर कर दिए हैं। और वज़ीर ख़ारजा ने सवाल उठाया है कि टेरर फाइनेंसिंग पर अब FATF भारत को कटहरे में खड़ा करेगा। और दूसरी तरफ वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब कहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी आलमी साजिश का हिस्सा है जिसके तहत पाकिस्तान को सैंडविच बनाने की कोशिश की जा रही है। अब ऐसे में सवाल ये है कि आलमी इदारे पाकिस्तान के सबूतों के साथ पेश किए गए डोजियर पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं, क्या वजह? इसी हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम की आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकात बड़ी अहमियत की हामिल है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर, अफ़गान मसाहलती अमल, मसला कश्मीर समेत इलाक़ाई सलामती अमूर पर बातचीत की गई है। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के UN मिशन की तरफ से मुल्क की खिदमत और किरदार को भी सराहा है। और नाज़रीन, खित्ते में तेज़ी से जो बदलती सूरत हाल है इसमें मुलाकात बहुत अहमियत की हामिल है। मौजूदा जो इलाक़ाई सूरत हाल है उसके पाकिस्तान पर क्या असरात हो सकते हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत शुक्रिया सर आपका ज्वाइन करने के लिए। मुनीर साहब, जब पाकिस्तान मुकम्मल सबूत दे रहा है कि पाकिस्तान के शहर लाहौर में जो बम धमाका है इसके मुल्ज़िमान की सहूलतकारी में भारत की एजेंसी रॉ मुलव्विस है, तो फिर सवाल ये आता है ज़हनों में मुनीर साहब के फिर क्यों आलमी इदारे भारत से जवाब तलबी नहीं करते हैं? ये देखें, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में जो जिस तरीके कार होता है वो हर मुल्क जो है वो अपने खुद के नेशनल इंटरेस्ट और उसकी जियो पॉलिटिकल पोजीशन को देख के वो अपनी पोजीशंस लेते हैं। हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है, उसके कोई ऐसे दोस्त हैं जो सलामती काउंसिल में बैठे हुए हैं और जिनके पास वीटो पावर है, तो उनको हिंदुस्तान की मजम्मत करने में मुश्किलात होती हैं। पर इसके बावजूद आप अगर देखें तो जो इजाफा हुआ है नैरेटिव बदलने में, वो हमने पिछले 2 साल में काफ़ी नैरेटिव को रिवर्स किया है। जो हिंदुस्तान हमारे खिलाफ दहशतगर्दी के इल्ज़ाम करता था उससे हटकर अब जो लेटेस्ट रिपोर्ट यूनाइटेड नेशंस की आई है उसमें जिक्र है TTP पाकिस्तान के खिलाफ जो कर रहा है अफगानिस्तान से, उसका जिक्र है, पर जो पाकिस्तान के खिलाफ जो इल्ज़ाम हिंदुस्तान लगाता था उसका कोई जिक्र नहीं है। फिर आप देखें कि जो पिछले हफ्ते जो काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी अडॉप्ट हुई है उसमें जिक्र है एज फॉरेन ऑक्यूपेशन एज ए सोर्स ऑफ टेररिज्म, उसमें जिक्र है इस्लामोफोबिया एज ए सोर्स ऑफ टेररिज्म। तो ये भी नैरेटिव हमारा है जिसको हमने लाया है और हिंदुस्तान ने बहुत कोशिश की इसको रोकने की। तो इसी तरह से जैसे हम एविडेंस पेश करते जाते हैं हिंदुस्तान के खिलाफ, जो हमारा जो केस है उसको पेश करते हैं दुनिया में, तो उसमें सलामती काउंसिल की कमेटीज में तो शायद वो हमें ब्लॉक करते हैं क्योंकि हिंदुस्तान खुद बैठा हुआ है सलामती काउंसिल में, तो वहाँ ब्लॉक कर सकता है। हम जो नैरेटिव है उसको हमने बदला दिया है और हिंदुस्तान के ऊपर इस वजह से काफ़ी इंटरनेशनल प्रेशर भी है कि उसकी जो पॉलिसीज हैं उससे बहुत सारे लोग हैं वो मुखालफत उसकी करते हैं इस बात। ठीक है। अच्छा, तो मुनीर साहब, जो लोग वहाँ बैठे हुए हैं जो इनको बाकायदा सपोर्ट करते हैं वीटो के तहत, तो फिर इस तरह तो ये मामलात यहीं पे लटके रहेंगे, यानी पाकिस्तान सबूत भी देता रहेगा, पाकिस्तान शवाहिद भी देता रहेगा, पाकिस्तान जो सबूत के साथ बात करेगा डेफिनेटली उसकी पोजीशन स्ट्रॉन्ग होगी, पावरफुल होगी, लेकिन इसके बावजूद जो पावर है वो उनकी तरफ चली जाती है क्योंकि उनके वहाँ दोस्त बैठे हुए, उनको सपोर्ट करने वाले वहाँ पर बैठे हुए हैं। यानी इंसाफ के लिए तो फिर इदारे काम नहीं कर रहे ना ये? जी, इंसाफ के लिए तो ये पॉलिटिकल इदारे हैं। हमने यही देखना है कि ये हर किस्म
جو سلامتی کونسل میں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ ایک انصاف کے تحت ہونا چاہیے، پر وہ پاور پالیٹکس سے زیادہ انفلوئنس ہوتے ہیں، لیکن نہیں ہو رہے انصاف کے تحت، انصاف کے تحت نہیں ہوتے ہیں، پر ہم نے کوشش سے جو دنیا کا جو موقف ہے، جو دنیا کی جو پرسپشن ہے، اس کو ہم نے بدلانا ہے، اور وہ ہم بدلا رہے ہیں، اور کافی حد تک ہندوستان کے اوپر جو ہم الزام لگائے ہیں وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان الزام میں سبسٹنس ہے، ٹروتھ ہے، اور اسی وجہ سے ہندوستان ایک ڈیفینسو پہ پڑ گیا ہے، اور اس کو ہم نے ڈیفینسو پر رکھنا ہے، اور اس کی حرکتیں ہیں اس کو ایکسپوز کرنا ہے۔ تو یہ یہاں تک ہم سکسیس ہوں گے۔ قرارداد نکالنے میں میرے خیال میں، کیونکہ ویٹو پاورز اس کے ساتھ ہیں، قرارداد نکالنے میں شاید مشکل ہو، پر باقی جو نیریٹو ہے، پرسپشن ہے، پولیٹیکل پوزیشنز ہیں، اس کو ہم انفلوئنس کر سکتے ہیں، اور وہ ہم کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا منیر صاحب، جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، خاص طور پہ تب سے کشمیر کا مسئلہ بڑا ہائی لائٹ کیا گیا، پرائم منسٹر پاکستان کی جو کوششیں ہیں، کاوش عمران خان صاحب کی، میرے خیال سے ان کے دشمن بھی کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ ہاں کشمیر کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی، انہوں نے بہت کھل کر بات کی، بھارت کو بہت اچھے طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں ہم نے بے نقاب کیا، ایکسپوز کیا۔ اس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں، کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ ابھی جو سچویشن ہے کہ لوگوں کی جو سوچ ہے، باہر لوگوں کی جو سوچ ہے بھارت کو لے کر، سب بھارت بڑا پروپیگنڈا کرتا رہا، پاکستان کو آتنکوادی کہتا رہا، پاکستان کو ٹیررسٹ کہتا رہا، تو بھارت کو جتنا ایکسپوز کیا گیا، خاص طور پہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کی جانب سے، عمران خان صاحب کی جانب سے، جس سے آپ لوگ بھی کوششیں کر رہے ہیں، تو باہر جو لوگوں کی سوچ ہے وہ کسی حد تک تبدیل ہوئی ہے بھارت کو لے کر، بھارت کا جو اصل چہرہ ہے وہ کسی حد تک دنیا پر عیاں ہو گیا، واضح ہو گیا۔ بالکل، آپ دیکھیں جو یونائٹڈ نیشنز میں سلامتی کونسل میں 3 مرتبہ کشمیر کا مسئلہ ڈسکس ہوا ہے، بھارت کے اوپر ہیومن رائٹس کونسل میں بہت پریشر ہے، وہاں 12 اسپیشل راپورٹرز نے ان کے ہندوستان کے بارے میں 3 رپورٹیں ڈالی ہیں، یو این ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس نے 6 اسٹیٹمنٹس کی ہیں کھل کر پبلک میں۔ پچھلے ہفتے سیکیورٹی کونسل میں جہاں ہندوستان بیٹھا ہوا ہے، وہاں سیکرٹری جنرل نے کہا کہ جی ہندوستان کی جو پالیسیز ہے، جو اس پہ پیلٹ گنز جو استعمال کرتے ہیں بچوں کے خلاف، اس کی سازش انہوں نے کی، انہوں نے ان سے کہا کہ اس کو روکا جائے، جو ہندوستان کی جو بچوں کو سیکیورٹی پالیسی میں جو انوالو کرتے ہیں، جس طرح سے وہ ایگزیکیوشن کر رہے ہیں، اس کی مخالفت کی۔ تو آپ اس سے نظر آتا ہے کہ ہندوستان کے اوپر پوری دنیا کی ایک اپنی نظر ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ جی ہندوستان کی ریپریسو پالیسیز کس طرح کی ہیں، اور اسی وجہ سے ہندوستان ابھی مذاکرات کی باتیں کر رہا ہے کہ ہم نارملائز کرنا چاہتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ اس پریشر کی وجہ سے۔ تو یہ پریشر جاری رکھنا چاہیے ہم نے، اور جب تک کہ وہ اپنی پالیسی درست نہ کرے۔ ٹھیک ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنی پالیسی درست کریں گے؟ دوسری بات ہے کہ ان پہ یقین کون کر سکتا ہے؟ منافقت بھی تو کرتے ہیں لوگ دنیا میں۔ بالکل صحیح ہے، اور ہم نے اس کے اوپر بہت توجہ دینی چاہیے کہ جو کچھ وہ کہتے ہیں ان کو کرنا چاہیے، اس کی ایشورنسز ہمیں انہوں نے دینا چاہیے، اسی کے بیسس کے اوپر ہم کچھ اگر مذاکرات کرنی ہے تو ہم وہ ایشورنسز لے کر اپنے آپ کو اطمینان کر کے اور پھر ہم سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا منیر صاحب، بھارت تو کبھی بھی اس بات کو تسلیم نہیں کرے گا، جیسا کہ اب یہ جو لاہور میں دھماکہ ہوا ہے، اس کے ملزمان کی صورت کاری میں رو ملوث سے بات سامنے آئی ہے، تو وہ تو کبھی نہیں مانیں گے کیونکہ کہ دہشت گردی میں ان کی ایجنسی نے کارروائی کی ہے یا اس کی معاونت کی ہے، کیونکہ مجرم اپنا جرم کبھی نہیں مانتے ہیں۔ پھر ایسے میں پاکستان کو مزید کیا کرنا چاہیے؟ جی، پاکستان کو تو جو بھی ادارے ہیں جہاں ہم اپنا موضوع جو ہمارا کیس ہے پیش کر سکتے ہیں، ہم وہ اس کو کرنا چاہیے، اور ایکٹیولی ہم نے دنیا کو بتانا چاہیے کہ ہمارے پاس ثبوت کیا ہے، اور کس طرح سے یہ ہمارے ساتھ جو یہ دہشت گردی جو پاکستان میں کروا رہے ہیں وہ صرف ایک نہیں ہے، بہت قسم کی دہشت گردی ہمارے خلاف یہ کر رہے ہیں، بلوچستان میں کر رہے ہیں، سی پیک کے خلاف کر رہے ہیں،
جو ہماری فرنٹیئر ایجنسیز وہاں کر رہے ہیں، اندرونی کر رہے ہیں، ہر طرف کی ہر طرح کی یہ دہشت گردی اور سبورجن ہندوستان ہمارے خلاف کر رہا ہے، تو وہ ہم نے دنیا کو بتانا ہے، اس کو ایکسپوز کرنا ہے، اور کافی حد تک ایکسپوز ہوا ہے، پر یہ ایکسپوجر ہم نے پورا کرنا ہے اور رکھنا ہے ہندوستان پر، اور جو ہندوستان کے دوست ہیں جو اس کو بچاتے ہیں ان کے اوپر بھی ہم نے ڈالنا ہے کہ جی آپ کچھ کہیں کچھ کریں، صرف کیونکہ آپ کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس وجہ سے آپ ہندوستان کو بچا رہے ہیں، یہ غلط ہے۔ اگر انسانیت کی، اگر حقوق کی آپ سپورٹ کرتے ہیں تو آپ نے بھی کہنا چاہیے کہ یہ ہندوستان جو کر رہا ہے کشمیر میں، جو پاکستان کے خلاف کر رہا ہے، دہشت گردی کر رہا ہے، سبورجن کر رہا ہے، یہ انٹرنیشنل لاء کے خلاف ہے، سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کے خلاف ہے، اور اس کو ہم نے ایکسپوز کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم یہ کوشش جاری رہے گی، اسٹیڈیلی پروگریسولی ہم اس کو ایکسپوز کریں گے انشاءاللہ۔ ہندوستان اپنی کوشش کرے گا، ہمارے خلاف بھی اس نے کافی سازش جو لے آتا ہے وہ لے آئے گا، اپنے دوستوں کو استعمال کرے گا ہمارے خلاف، ہم نے اس کو روکنا ہے، اور ہماری جو کہانی ہے اس کو ہم نے پیش کرنا ہے۔ اچھا منیر صاحب، ایک اہم سوال میرے ذہن میں آیا کہ جس طرح بھارت کے جو کنیکشنز ہیں، بھارت کے دوست ممالک وہاں بیٹھے ہیں جو بھارت کو سپورٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہوئے بھی اندھے ہو جاتے ہیں، سب کچھ جانتے ہوئے سنتے ہوئے بھی بہرے ہو جاتے ہیں، زبان رکھتے ہوئے بھی گنگے ہو جاتے ہیں، کوئی مطلب انصاف کی بات نہیں کی جاتی ہے، سپورٹ کیا جاتا ہے بھارت کو، تو بھارت کی ہم خارجہ پالیسی کو اس بارے میں سراہ سکتے ہیں کہ بھارت کی جو خارجہ پالیسی وہ اتنی زیادہ سٹرونگ ہے، بھارت کی جو پہلے بھی حکومتیں رہی ہیں، اب تو خیر مودی نے تو بھارت کا بیڑا غرق کر دیا، لیکن بھارت کی جو خارجہ پالیسی کی میں خاص طور پہ بات کرنا چاہوں گی کہ بھارت نے اپنے پنجے ایسے گاڑے ہوئے ہیں، ایسے اپنے دوست ممالک سے تعلقات بنائے ہوئے ہیں، اور ہمارے ہاں ماضی میں جو حکومتیں رہ چکی ہیں کیا ان کی کوئی کمزوری رہی ہے کہ وہ تعلقات نہیں بنا سکے؟ جو ہماری پہلے تو ہمارے ہاں وزیر خارجہ ہی نہیں رہے اتنے سال، آپ کو یاد ہوگا یہ پیچھے جو دور تھا پی ایم ایل این حکومت کا، تو کیا ہم نے اس چیز کو سیریس نہیں لے کے خارجہ پالیسی بہت بڑی چیز ہوتی ہے، انٹرنیشنل ممالک کے ساتھ انٹرنیشنلی جو تعلقات ہوتے ہیں دوسرے ممالک کے ساتھ وہ بہت اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، اگر ان کو اس پہ کام نہ کیا جائے، اس پہ فوکس نہ کیا جائے، اس کو اتنی امپورٹنس نہ دی جائے، توجہ نہ دی جائے تو یہ حالات بھی ہو سکتے ہیں؟ جی ضرور، آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ پچھلے جو اب عمران خان صاحب کی حکومت سے پہلے 10 سال ہم نے ایک خارجہ پالیسی میں تھوڑی سی کمزوری دکھائی، اور ہم نے جو مسئلے ہمارے تھے اس کو صحیح طرح سے، میرے خیال میں اس کو صحیح طرح سے اور کنوکشن کے ساتھ اس کو پیش شاید نہیں کیا۔ 2 سال سے یہ کوشش ہے اس کو بدلانے کی، اور کافی اس میں ہم نے اضافہ کیا ہے۔ جو عمران خان صاحب نے پہلے جو تقریر اسمبلی میں کی، اس کے بعد میں ایک کیمپین پرسو کیا ہے، اس کی وجہ سے کافی ہندوستان کی جو فارن پالیسی اور جو ڈیفنس پالیسی، سیکیورٹی پالیسی، اس کو ایکسپوز ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے، اور کس حد تک ہماری کافی حد تک ہمارا اس میں اضافہ ہوا ہے۔ پر ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہندوستان ایک بہت بڑا ملک ہے، ہم سے بڑا ہے، اس کی پاپولیشن، جی ڈی پی اور دنیا کے مفادات جڑے ہوئے بھارت کے ساتھ۔ بالکل صحیح ہے، تو یعنی کہ دنیا اپنے خود کے انٹرسٹ دیکھتی ہے نا، جو ہر ملک اپنا دیکھتا ہے کہ ہماری تجارت ہو رہی ہے، ہمیں اکنامک سپورٹ کتنا کہاں سے مل رہا ہے، کیا کرنا ہے، تو یہ تو ضرور ہے۔ پر ہمارے بھی دوست ہیں، اور میرے خیال میں ہماری جو دوستی ہے چین کے ساتھ، اس کے ساتھ چین نے ہماری بہت مدد کی ہے، اور انشاءاللہ وہ کرتے رہیں گے۔ اسلامی دنیا سے ہم کافی مدد آئی ہے، تو وہ یہ ہم نے اپنی جو دوست، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، آپ نے بڑا ایک اہم پوائنٹ اٹھایا کہ ہمارا بھی دوست ہے چین، اور چین جیسا دوست میرے خیال سے بہت بڑی بات ہے، تو ہماری تو چین سے دوستی لوگوں کو کھٹکتی ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان سے اتنی جیلسی کیوں، پاکستان کے جو تعلقات ہیں چین کے ساتھ وہ اتنے کیوں کھٹکتے ہیں؟ یہ دیکھیں، ابھی اس وقت چین بہت تیزی سے انہوں نے پروگریس کیا ہے، اپنی اکنامک، ملٹری، سب کچھ ٹیکنالوجی میں انہوں نے بہت، ان کی ریپڈ پروگریس ہوئی، اور اس سے obviously جو اسٹیبلش جو پاورز ہیں ان کو تکلیف ہے اس سے کہ ہمارے یہ اتنا بڑا
ताकत जल्दी से कैसे आ गई, और हमारी जो पूरी दुनिया पर हमारा जो कंट्रोल था उसको ये हमारी बकायदा शायद इजारादारी है, हाँ, वो खत्म होती इनको दिखाई दे रही है। तो इसलिए उसकी मुखालफत है, चीन की मुखालफत ये कर रहे हैं। तो ये बड़ी ताकतों की साजिश है, आपस में इनकी राइवलरी जारी है, और उसमें हमने देखना है कि हमारा इंटरेस्ट किस तरह से बढ़ता है। हमारी दोस्ती है चीन के साथ, चीन ने हमें बहुत कंसिस्टेंटली सपोर्ट किया है, तो इसलिए हमने उनके खिलाफ कुछ नहीं हम करते हैं, ना करना चाहिए। पर हम ये भी चाहते हैं कि हमारे दूसरे जो मुल्क हैं, वेस्ट अमेरिका है और यूरोपियन यूनियन है, उनके साथ भी हमारे ताल्लुकात सही होने चाहिए, अच्छे होने चाहिए, पर नॉट एट द कॉस्ट बिल्कुल ऑफ आवर रिलेशनशिप विद चाइना। अच्छा मुनीर साहब, जिस तरह दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भारत मुलव्वस होता है और बाकायदा पता चलता है, अभी लाहौर बम धमाके में जो है ये भारत की एजेंसी रॉ मुलव्वस थी, और अगर हमारे सबूतों पर ये बाहर इन लोगों को एतबार नहीं होता है तो क्या ये जो आलमी इदारे हैं हम कह सकते हैं कि इनमें इतनी सलाहियत नहीं है कि वो इन इल्ज़ामात की खुद तहकीकात करवा लें, क्योंकि इनमें इतनी सलाहियत तो होगी, लेकिन फिर हम ये कह सकते हैं इनकी नीयत ख़राब है कि ये तहकीकात करवाना नहीं चाहते। इनको भी पता है कि रॉ मुलव्वस है, इनको भी पता है कि भारत में इस तरह की प्लानिंग्स होती हैं, पाकिस्तान के खिलाफ इस तरह की दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भारत मुलव्वस होता है, बदनाम ज़माना एजेंसी रॉ मुलव्वस होती है, और ये जानबूझकर सबूतों के बावजूद उसको निगलेक्ट कर देते हैं, सबूतों को इग्नोर कर देते हैं। जी सही है, जैसे मैंने पहले जिक्र किया था कि ये इंटरनेशनल जितने इदारे हैं वो पॉलिटिकल इदारे हैं, वो या जुडिशल इदारे नहीं हैं, और जो वहाँ फैसले होते हैं वो पॉलिटिकल बेसिस पे होती हैं। तो पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर जब फैसले होते हैं तो कुछ बड़ी ताकतें हैं जो हिंदुस्तान की जो हिमायत करते हैं, हिंदुस्तान खुद भी बड़ी ताकत है, तो इस वजह से हमारे लिए एक चैलेंज होता है हर वक्त अपनी जो पोजीशन है उसको मनवाना, क्योंकि बड़ी ताकतें जब ये हमारे दुश्मन के साथ खड़ी हो जाती हैं तो फिर हमारे लिए चैलेंज होता है। पर इसके बावजूद मेरे ख्याल में हम, क्योंकि हमारे पास सबूत हैं, हमारा केस सही है, हमारी जस्टिस हमारे साथ है, तो इसीलिए हमने इजाफा किया है। पर ये इजाफा पॉलिटिकल इदारों में काफ़ी मुश्किल कोशिशों के बाद आगे बढ़ सकती है। तो हमने प्रोग्रेसिवली इसको, स्टडीली इसको, परसिस्टेंटली कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि दुनिया का जब शक्ल बदल जाएगी, जो पब्लिक ओपिनियन है, जो इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन है, उसको हमने बदलाना है, और इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन फिर ये जो मुल्क हैं उनकी हुकूमतें पे प्रेशर ले आएँ, और इस वजह से उनकी पॉलिसीज भी चेंज हो सकती हैं। ठीक है जी मुनीर अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।